अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। इस एपिसोड के शुरुआत में हम देखते हैं जंगल में नीलुफर नेज़ू की नोक पे होती है और वो अस्पोर्चा से कहती है, तुम सांप, मैं तुम्हारी गद्दारी उसे दिन समझ गई थी जब तुम आई थी। अस्पोर्चा कहती है, देखो जरा बात कौन कर रहा है, अपना वतन बेचने वाली होलोफेरा जिसने अपने हम कौमों के खिलाफ तलवार उठाई। नीलुफर कहती है, मैंने अपना दिल अपने इश्क के नाम कर दिया अस्पोर्चा, एक अजीम मकसद की राह में। मैं तुम्हारी तरफ मफादात के पीछे नहीं छुपी। अस्पोर्चा कहती है, तुम तुर्क हर वक्त मकसद मकसद की रट लगाते रहती हो, लेकिन हमारे यहाँ एक कहावत है और तुम उसे खूब जानती हो। कहते हैं कि दरख्त का कीड़ा दरख्त के अंदर ही होता है। नीलुफर पूछती है, तुम्हारा इशारा किस तरफ है? अस्पोर्चा कहती है, रोम के लिए तुम एक आफत हो, और जहाँ तक उरहान की आफत का सवाल है तो वो दमीर खान है। तुर्क तो एक छत के नीचे इकट्ठे नहीं हो सके, तो क्या वो रोम को गिराएंगे? नीलुफर कहती है, तो फिर सारे सांप एक ही दस्तरखान पर जमा हो चुके हैं, लेकिन तुम फिक्र ना करो, सुल्तान उरहान उसे उसके किए की सजा देंगे। दमीर खान के बारे में सोचना छोड़ो और अपने अंजाम की फिक्र करो। अस्पोर्चा कहती है, देखो मुझे अब तुमने डरा दिया है, क्या तुम वाकई यकीन रखती हो कि उरहान तुम्हें बचाने आएगा? नीलुफर कहती है, मुझे इसमें जरा बराबर भी शक नहीं है। अस्पोर्चा कहती है, तो फिर मेरे पास तुम्हारे लिए एक बुरी खबर है, उरहान तुम्हें बचाने नहीं आएगा, क्योंकि उरहान इस वक्त एक बहुत बड़े जाल की तरफ बढ़ रहा है। दमीर खान उसे कैद की तरफ ले जा रहा है। नीलुफर आगे बढ़ते हुए कहती है, तुम झूठ बोल रही हो, झूठ गढ़ रही हो। अस्पोर्चा कहती है, लेकिन उदास मत हो, ये जुदाई ज्यादा तवील नहीं होगी, क्योंकि उरहान भी आएगा, फ्लावियोस तुम्हारे सुल्तान को तुम्हारे पास ले आएगा। नीलुफर नेज़े पीछे करते हुए कहती है, मैं तुम्हें जान से मार दूंगी अस्पोर्चा, मगर बाज़ंतीनी सिपाही उसे पीछे धकेल देते हैं। दैफ्ने नाटक करते हुए एकदम से सिपाहियों पे हमला कर देती है। बाज़ंतीनी सिपाही उसका बाजू पकड़ लेता है। ये देख के अस्पोर्चा आगे बढ़ती है और उसे एक जोरदार थप्पड़ दे मारती है। साथ कहती है, अहमक औरत, क्या तुम मुझे मारने वाली थी अपनी बहन की खातिर? बुरसा में फातिमा बहुत परेशान आगे बढ़ रही होती है। वो सुल्तान उरहान की बातों को याद करती है। क्या आपके सीने में कोई ऐसी बात है जो आप मुझसे छुपा रही हैं? तो फातिमा आगे बढ़ते हुए खुद से कहती है, अगर आप वो राज सुन ले जो मैं छुपा रही हूँ, तो क्या सुनने के बाद आप मेरी तरफ देखना भी गवारा करेंगे? भाई, मैं अपनी बहन को जो मेरे सबसे ज्यादा करीब है उसे भी अपना राज नहीं बता पा रही, भला मैं आपको कैसे बताऊं? वो आगे बढ़ी रही होती है कि यगीत उसके पास आकर कहता है, मैं तुम्हें तलाश कर रहा था फातिमा, क्या आज तुम मेरे साथ बाजार चलोगी ताकि हम जहेज का बाकी सामान मुकम्मल कर लें, ताकि हमारी शादी में मजीद ताखिर ना हो? फातिमा उससे कहती है, यगीत सरदार, मुझे एक अहम काम है। यगीत कहता है, फातिमा, तुम अब तक मुझे सरदार कहकर पुकारती हो और मैं देख रहा हूँ कि तुम मुस्कुराती भी नहीं हो। मेरी बात सुनो, अगर तुम्हारे दिल में कोई बोझ है तो तुम मुझसे बात कर सकती हो। फ्लावियोस छुपते छुपाते उनके करीब तक पहुंच जाता है। फातिमा यगीत से कहती है, मुझे जाना चाहिए, मेरा काम बहुत अहम है। फातिमा आगे बढ़ती है। यगीत उसके बाजू को हाथ लगाता है तो फातिमा झंझोड़ते हुए कहती है, खबरदार खबरदार, मुझे हाथ मत लगाना। ये देख के यगीत हैरान परेशान हो जाता है और कहता है, तुम मेरी मंगेतर हो। फ्लावियोस के सारा मंजर देख रहा होता है और फातिमा बिना कुछ कहे आगे बढ़ जाती है। यगीत को कुछ समझ नहीं आती और वो परेशान होते हुए आगे बढ़ जाता है, जबकि फ्लावियोस फातिमा की तरफ चल पड़ता है। फातिमा शदीद गुस्से में कमरे में दाखिल होती है और शादी का सामान इधर उधर फेंकने लग जाती है। फिर कहती है, नहीं नहीं नहीं, मैं ये नहीं कर सकूंगी, मुझ में अब मजीद हिम्मत नहीं रही, मैं ये बोझ उठाने की ताकत नहीं रखती, ये मेरे दिल पर तमाम अल्फाज से ज्यादा भारी बोझ है। साथ ही वो फ्लावियोस का दिया हुआ कपड़ा उठा लेती है और कहती है, या अल्लाह मेरी मदद फरमा। इसलिए मैं फ्लावियोस कमरे में दाखिल होता है और अपना चेहरा अया कर देता है। फ्लावियोस को देख के फातिमा कहती है, अकचोरा, क्या तुम वाकई यहाँ मौजूद हो? फ्लावियोस उसकी जानिब बढ़ता ही है कि फातिमा एकदम से खंजर निकाल लेती है। फ्लावियोस कहता है, तुम क्या कर रही हो? ये कहते साथ ही फ्लावियोस उसका हाथ पकड़ लेता है। भाई यगीत बहुत परेशान होता है और कहता है, मैंने क्या किया है? मैं तो बस तुम्हें रोकना चाहता था, और वैसे भी हमारी शादी होने वाली है। एक तरफ मेरे वालिद और दूसरी तरफ तुम्हारी ये हालत। ये शादी जल्द अज जल्द होनी चाहिए। मैं तुम्हें दोबारा खोना नहीं चाहता, ना बाबा की वजह से और ना किसी और वजह से। हम अभी बात करेंगे। ये कहते साथ ही यगीत फातिमा के कमरे की जानिब बढ़ता है। अंदर फातिमा फ्लावियोस से पूछती है, क्या तुम दोबारा खून बहाने आए हो? मैंने तुम्हें पहले खबरदार किया था, अगर तुमने दोबारा मेरे सामने आने की जुर्रत की तो तुम्हारी मौत मेरे हाथों होगी। फ्लावियोस कहता है, क्या तुम कभी बाज नहीं आओगी और पीछे नहीं हटोगी? फातिमा कहती है, मेरा बाजू छोड़ो। फ्लावियोस कहता है, मेरी बात सुनो, मेरे पास ज्यादा वक्त नहीं है, तुम्हें मुझे उरहान के पास ले जाना होगा। फातिमा कहती है, मैं सिर्फ तुम्हारी लाश अपने भाई के पास लेकर जाऊंगी। फ्लावियोस कहता है, सिर्फ एक बार मेरा एतबार करो, अकचोरा की खातिर। फातिमा कहती है, मैंने वो गलती एक बार की थी, दोबारा अपनी जबान पर उसका नाम मत लाना। फ्लावियोस कहता है, मैं अकचोरा हूँ और मैं फ्लावियोस भी हूँ। आज तुम्हें मेरा यकीन करना होगा, मैं जो कहने जा रहा हूँ वो बहुत अहम है, मुझे अपने भाई के पास ले चलो। फातिमा कहती है, तुम एक गद्दार की तरह छुपकर महल में दाखिल हुए, मैं तुम पे कभी भरोसा नहीं करूंगी। फ्लावियोस कहता है, अगर मैं दरवाजे से आता तो वो मुझे मार देते और मैं सिर्फ उस शख्स
شخص کے پاس آیا ہوں جو میری بات سنے گا، تمہارے پاس۔ فاطمہ مجھے اورحان کے پاس لے چلو۔ فاطمہ کہتی ہے فلاویوس میں نے کہا میرا بازو چھوڑو۔ فلاویوس کہتا ہے برائے کرم مجھے اپنے بھائی کے پاس لے چلو۔ باہر سے آگے بڑھنے والا یگید فلاویوس کی آواز سن جاتا ہے اور ایک دم سے آگے بڑھتا ہے۔ وہ تیزی سے کمرے میں داخل ہوتا ہے اور فلاویوس کو مکہ دے مارتا ہے۔ فلاویوس بھی اس کی دھلائی کرتے ہوئے اسے دیوار کے ساتھ لگا لیتا ہے، مگر فاطمہ فلاویوس کے سر میں برتن مار کے اسے بے ہوش کر دیتی ہے اور اس کا خنجر نکالتے ہوئے کہتی ہے میرے پاس کوئی دوسرا راستہ نہیں تھا۔ یگید فلاویوس کو مارنے کے لیے خنجر نکالتے ہوئے کہتا ہے یہ قصہ آج یہاں ختم ہو جائے گا، مگر فاطمہ اس کے سامنے آتے ہوئے کہتی ہے تم کیا کرنے لگے ہو؟ ہم اسے میرے بھائی کے پاس لے کر جائیں گے۔ یگید کہتا ہے فاطمہ آج اس کی موت یہیں پہ ہوگی، پیچھے ہٹ جاؤ، مگر فاطمہ خنجر یگید کے گلے پہ رکھتے ہوئے کہتی ہے یگید میں نے کہا یہ زندہ رہے گا، اس کی جان ہمارے سلطان لیں گے، صرف ہمارے سلطان، پیچھے ہٹ جاؤ۔ اپنے گلے پہ فاطمہ کا خنجر دیکھ کے یگید بھی چونک جاتا ہے۔ فاطمہ کے حکم پہ سپاہی آتے ہیں اور فلاویوس کو لے کر چل پڑتے ہیں۔ یگید کہتا ہے زنجیروں میں جکڑ دو اسے۔ ادھر سلطان کا دیوان لگا ہوتا ہے۔ شہنشاہ سلطان سے کہتا ہے سلطان معظم ہم نے سنا ہے کہ سردار دمیر خان غصے میں محل آئے ہیں، انشاءاللہ سب خیر ہو۔ سلطان کہتے ہیں آج ہمیں پتہ چل جائے گا کہ یہ خیر ہے یا شر۔ دمیر خان کے والد نے ہماری ریاست کو تسلیم کرنے کے لیے ہم سے مذاکرات کرنے کی خواہش ظاہر کی ہے اور مجھے سرحد پہ بلایا ہے۔ جرکتے کہتا ہے تاکہ گیملک میں سردار اتنابے کی غداری کا معاملہ واضح اور روشن ہو سکے ہمیں محتاط رہنا ہوگا سلطان معظم۔ بران کہتا ہے احتیاط لازم ہے کیونکہ دمیر خان پہ کوئی بھروسہ نہیں اور نہ ہی اس دوسرے پر۔ سلطان شہنشاہ سے پوچھتے ہیں شہنشاہ صاحب آپ کیوں خاموش ہیں؟ تو شہنشاہ کہتا ہے کیونکہ میں سرداروں سے مکمل اتفاق کرتا ہوں سلطان معظم، ہمیں محتاط رہنا چاہیے۔ سلطان کہتے ہیں اگر کراسی کا بیٹا بھی غداروں میں سے ہے تو وہ خود اسی انجام کا شکار ہوں گے جو انہوں نے غصے میں ہمارے لیے سوچا۔ ناظرین اس کے بعد ہم ریاست گرمیان دیکھتے ہیں جس کے تخت پہ محمد برجمان ہوتا ہے اور اپنے سپاہی سالم سے کہتا ہے سالم سپاہیوں کی کوئی خبر ہے؟ جواب میں سالم کہتا ہے نہیں میرے سردار، لیکن وہ بس پہنچنے ہی والے ہیں۔ محمد کہتا ہے گونجا میں اب بھی سمجھ نہیں پا رہا میری بہن علاؤدین کی چکنی چپڑی باتوں میں کیسے آ گئی۔ اس نے کہا کہ اسے محبت ہو گئی ہے اور اس نے ہمارے خاندان سے غداری کی۔ میری ماں نے اس کا نام پکارتے ہوئے اپنی آخری سانسیں لی۔ میری ماں قرب سے آنکھیں کھلی چھوڑ کر مر گئی۔ میرے دل کو تب تک سکون نہیں ملے گا جب تک علاؤدین مر نہیں جاتا۔ سالم کہتا ہے وہ بھاگ گیا لیکن اس کی گرفتاری قریب ہے میرے سردار۔ اس لمحے سپاہی آتا ہے اور کہتا ہے گونجا خاتون آئی ہے۔ محمد کھڑے ہوتے ہوئے کہتا ہے آنے دو اسے۔ اگلے لمحے گونجا وہاں داخل ہوتی ہے اور مسکراتے ہوئے اپنے بھائی کو دیکھتی ہے۔ گونجا کے پیچھے پیچھے علاؤدین سامنے آتا ہے تو محمد کے چہرے کا رنگ اڑ جاتا ہے۔ علاؤدین آگے بڑھتے ہوئے کہتا ہے السلام علیکم محمد بھائی۔ محمد کہتا ہے تم؟ دوسری طرف نیلوفر کے ہاتھ باندھ دیے جاتے ہیں اور اسے گھوڑا گاڑی کی جانب لے جایا جاتا ہے۔ وہ اسپوچا سے پوچھتی ہے کیا چاہتی ہو تم؟ تمہارا مسئلہ کیا ہے؟ اسپوچا کہتی ہے میں تمہیں اس زبان میں سمجھاؤں گی جو تم سمجھتی ہو نیلوفر، میرا بھی ایک عظیم مقصد ہے، میں وہ واپس لوں گی جو میں نے کھو دیا ہے۔ نیلوفر کہتی ہے بورسا کو بول جاؤ اسپوچا۔ اسپوچا کہتی ہے نہ صرف بورسا بلکہ گیملک اور سب کچھ بھی۔ نیلوفر کہتی ہے یہ ناممکن ہے۔ اسپوچا کہتی ہے ناممکن؟ جبکہ تم اور اورحان میری گرفت میں ہو تو بورسا کب کا میرا ہو چکا ہے۔ نیلوفر کہتی ہے اورحان تمہارے جال میں نہیں پھنسے گا، تم دیکھ لینا وہ آئے گا۔ اسپوچا کہتی ہے تم ڈر رہی ہو، تم پہلی بار خوف کا ذائقہ چکھ رہی ہو کیونکہ تم اپنی زندگی میں پہلی بار اکیلی ہو۔ ہمارے درمیان بس یہی فرق ہے، میں قید ہونے سے مرنے کو ترجیح دوں گی جبکہ تم اس طرح انتظار کر رہی ہو کہ کوئی آئے اور تمہیں بچائے۔ یہ سنتے ساتھ ہی نیلوفر اسے ایک زوردار تھپڑ دے مارتی ہے مگر بزدلتے سپاہی اسے دبوچ لیتے ہیں۔ اسپوچا اس کے گلے پر خنجر تان لیتی ہے اور کہتی ہے تمہیں تمہاری اوقات یاد دلانے کا وقت آ گیا ہے نیلوفر۔ بورسا میں فاطمہ فلاویوس کو قیدی بنائے آگے بڑھتی ہے جسے دیکھتے ساتھ ہی سپاہی اور لوگ نعرے بلند کرتے ہیں غدار غدار غدار، تمہارے لیے بس موت ہے غدار۔ فاطمہ پریشان ہوتے ہوئے مسلسل فلاویوس کو دیکھ رہی ہوتی ہے۔ یگید سپاہیوں سے کہتا ہے لے جاؤ اسے، اس غدار کا حساب ہمارے سلطان کے سامنے ہوگا۔ آگے بڑھتے بڑھتے فاطمہ اسے لے کے سلطان کے دیوان کے سامنے پہنچتی ہے۔ ملعون خاتون فاطمہ کو روکتے ہوئے پوچھتی ہیں کیا ہو رہا ہے تو فاطمہ کہتی ہے ماں بعد میں بتاؤں گی، سلطان انتظار میں ہیں۔ دروازے کے باہر پہنچنے پہ دروازہ کھول دیا جاتا ہے۔ سلطان شدید غصے میں سامنے کھڑے فلاویوس کو دیکھتے ہیں اور فلاویوس کو سلطان کے سامنے گھٹنوں کے بل کر دیا جاتا ہے۔ فاطمہ بہت پریشان ہوتی ہے اور ناظرین یہ وہی منظر واپس آتا ہے جو ایپیسوڈ کی شروعات میں تھا۔ سلطان فلاویوس سے پوچھ رہے ہیں اب تمہیں میرے ہاتھوں سے کون بچائے گا؟ یہ کہتے ساتھ ہی سلطان آگے بڑھتے ہیں، تلوار نکالتے ہیں اور حملہ کر دیتے ہیں مگر این تلوار فلاویوس کی گردن کے پاس پہنچتی ہی ہے کہ فلاویوس کہتا ہے اللہ۔ سلطان کی تلوار وہیں رک جاتی ہے، سب حیران و پریشان ہو جاتے ہیں۔ سلطان بھی اسے دیکھتے ہوئے تلوار تھوڑی پیچھے کرتے ہیں۔ فلاویوس کہتا ہے جو میرے اور تمہارے درمیان حائل ہوا اور جس نے تمہیں مجھ سے بچایا وہی اللہ، کیا تم سمجھتے ہو کہ وہ مجھے نہیں بچائے گا؟ فاطمہ کے ہاتھ سے فلاویوس کا خنجر گر جاتا ہے۔ سلطان فلاویوس کو دیکھتے ہی چلے جاتے ہیں اور ناظرین قسط بھی اختتام پذیر ہوتی ہے۔ ویڈیو پسند آئے تو لائک کر دیں، شیئر کر دیں، سبسکرائب نہیں کیا ہوا تو سبسکرائب کرنے کے ساتھ ساتھ گھنٹی والے آئیکن کو دبانا مت بھولیں۔ ملتے ہیں انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے رکھیں اپنا اور اپنوں کا بہت زیادہ خیال۔ اللہ نگہبان۔